آج میں آپ کو ایک ایسا عمل بتاؤں گا اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی آپ کے سارے گناہ معاف کر دیں گے. اب وہ عمل کیا ہے؟ حدیث میں آیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ جو ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھے گا, 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھے گا, 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھے گا تو کتنے ہو گئے؟ 99. اور ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو على کل شیء قدیر, جو یہ پڑھے گا تو پتہ کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ وتعالی اس کے سارے گناہ معاف کر دے گا, چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو. سبحان اللہ, اللہ نے کتنا آسان کر دیا ہمارے لیے. اس لیے کوشش کریں ہر نماز کے بعد یہ اذکار کریں. کتنا ٹائم لگے گا آپ کا؟ 2 منٹ, 3 منٹ, 4 منٹ, 5 منٹ, اتنا ہی ٹائم لگے گا نا. تو کوشش کریں اس پر عمل کریں. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا ہے اور اس حدیث کو اور لوگوں تک بھی پہنچائیں تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں, جس کا اجر آپ کو ملتا رہے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.